الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الصادق الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لائق صد احترام، لائق صد تکریم حضرت سائیں عبد القیوم حالیجوی صاحب دامت برکاتم العالیہ، برادر عزیز مولانا عبد الرحمن ڈنگراج صاحب، امیر جمعیت علماء اسلام ضلع نوشہر و فیروز، برادر مکرم سائیں ڈاڈو عبدالعلیم گانگرو صاحب، ناظم عمومی جمعیت علماء اسلام ضلع نوشہر و فیروز، اس سے اجتے موجود عہدے داران، ذمہ داران، عمائی دین، علماء اکرام، پنڈال میں موجود مجھا محترم دوستو، بھائیرو، این بزرگو، پکا گانگرا میں سالانہ ہن عظیم الشان اجتماع میں تمہیں اساں اللہ رب العزت کے راضی کرنے جے نیت سا جمع تھی آئیوں. دعا ہے تشل رب کریم تمہیں اساں جی اجوجی نحاضری کے پینجے بارگاہ میں شرف قبولی اساں سرفراز فرمائے. صبح کا وٹھی اکابر علماء اکرام، عہدے داران، ذمہ داران جا وہاں بیانات بدائن، شام جا پنجتی رہے آئین، مالم بھی چوڑی گفتگو انجے کرے بھی کرن نہ تو چاہیا جو تہاں سن سن کے سن ہو چکے ہیں. بیو مجھے طبیعت تے بھی مسلسل پروگرامن، مسلسل سفرن، مسلسل اوجاگن جے کرے بوجھ آئے. دعا کریو تا اللہ تبارک و تعالی انن خدمات کے نہ صرف منظور ہے مقبول فرمائے، نہ صرف مجھے جماعت جلائے تقویت جو ذریعہ بڑھائے، بلکہ مجھے نہنن محنت ان کے مجھے شہید بابے جلائے صدقے جاریہ بھی بڑھائے.
اجے سب کچھ ان جے قربانن ان جے محنتن جو نتیجو آئے اے اللہ قادر یقینا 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 ہنن اجتماعات جو ثواب مجھے شہید بابے کے ضرور ملندو ہوندو انشاءاللہ لیکن سندھ مردہ پرستا سندھ ہمیشہ مولن جو قدر کہوا جیرن جو قدر نہ ہی کہ بس ایو افسوس آئے ماں پانجے بابے جی گال تو کیا مکھے تا متھے تے ویہارے ہو تا جو شکریو ان میں شک نہ ہے سندھ جو کو پیار دینو محبت دینی ماں ان تے انہن جو شکر گزار ہاں ماں پانجے والد جی گال تو کیا عزیزان محترم قرآن مجید کی ایک آیت یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ رب تو فرمائے اے مطمئن نفس اے مطمئن مانو اے مطمئن انسان ارجعی الی ربک پینجے رب جے طرف موٹیا لیکن اج جے کرے ماں نوجوانن جو جائزو چو وٹھا پوڑھن جو جائزو چو وٹھا اجی جے کرے علاقے تے تر تے صوبے تے ملک تے نظر چو گمایا تمہاں کے کوئی مطمئن نظر نہ چو اچے کو بیمارن میں کو پریشانن میں کو قرضن میں کو مرضن میں کو مصیبتن میں کہنجی اولاد نہ فرمانا کو زالج موچڑن میں گڑن کند ہیٹ کیا ہے تو ہی دی ماں تنجھے لانا تو چوان تو عربر جو تو کھلے ہر طرف افرا تفریہ ہر طرف پریشانیہ ہر طرف قتل و غارت گریہ فہاشی عریانی بے حیائی بدکاری جو بازار گرما پیو پتر کا خوشکونے دھی ماں کا خوشکونے بھاؤ بھاؤ کا خوشکونے انہیں جو تھوڑے بیس کے کھولے سدا ساؤنڈ ٹھیک کر وہ تھوڑا بیس کھولے زور نہ لگ رہا کہ نڑی رڑیوں تھی کرے شکایت تھی کرے رات بھی نڑی ہموں کے دان نہیں آ وجہ چاہے ان تباہی جی ان بربادی جی ان اولاد جنا فرمان چڑھ جی انن قرضن مرضن مصیبتن جی نا اہل نا لائق حکمران مسلط تھن جی مہنگائی جو بازار آسمان سان گالیوں تو کرے اشیاء خرد و نوش عام مانو جے دسترس میں نکری ویا ہن وجہ صرف ہکڑیا جو مانہن رب رحمان جے دگ کے چھٹے دنوا رب تو فرمائے تو وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون سجی کائنات تہنجے لائے بنائی تم تو کے ماں پہنجے لائے بنائی تم سجی کائنات تہنجے لائے تو
رب جي لائي لیکن اج زنا اسامي شراب اسامي چگل خوري اسامي وياج اسامي رشوت اسامي قتل و غارت گری اسامي ٹھگی اسامي فراد اسامي دوکھو اسامي نماز اسانتا پڑھاؤں روزو اسانتا رکھاؤں حج اسانتا کیوں زکاة اسانتا ادا کیوں قرآن جی تلاوت اسانتا کیوں مسجد جو مون سن جے لائے اسان تیار نہ آئیوں تب پو رب جی رحمت تا نوسن دی پو اللہ جو کہہ رہے ہیں عذاب ہی نازل کی دل گزارشی آہے تا موٹی اچو رب جی دروازے تھے توبہ کہیں استغفار کہو رٹھل رب کے پرچائن جی کوشش کہو زندگی اللہ ہے اللہ جے رسول جے حکم جے مطابق گزاریو پینجا لچھن چنگا ہوں دا تو حکمران بھی چنگا ہوں دا پینجا لچھن پورا ہوں دا تو حکمران بھی پورا ہوں دا اے ملک جن جے لائے لکھن مانن پینجا کندھ کپرایا ہزاریں عورتن پینجے عزتن جی قربانی دینی اے ان ملک جے لائے نارو دینو بھئیو تہے پوری دنیا جے گولے تے امریکہ کا افریقہ تائیں ستنی بر آزمن میں مدینے جے ریاست کا بو ایک ایڑی ریاست مارے سے وجود میں پیچے ایک ایڑو ملک پہ اٹھائے ایک ایڑو خطو پہ اٹھائے ایک ایڑی ریاست پہ بڑھ جے جے کا مدینے جے ریاست کا پو اسلام جی ریاست ہوں دی جتے نظام امریکہ جو تانیہ جو آئی ایم ایف جو یہود ہیں ہنو جو نہ ہلندو جتے نظام محمد عربی جے شریعت جو ہلندو قرآن جو ہلندو اسلام جو ہلندو ہتے صدیقی فاروقی عثمانی حیدری دور جو یادوں تازہ تھی دیو لیکن پندرہ ویہ ٹریہ ہزار مانہم جے جانن کھا پو ہزارن عورتن جے عزتن جے قربانی کھا پو لا الہ الا اللہ جے نعرے تے کلمے جے نعرے تے دین جے بنیاد تے اسلام جے بنیاد تے قرآن جے قانون جے بنیاد تے حاصل تین دن ملک میں ملک جو بھاگو لیاقت علی خان جے حوالے کئی ویو ملک جو بھاگو جنرل ضیاء جے جنرل یحییٰ جے جنرل ایوب جے اے مختلف جنرل ججن جے حوالے کئی ویو ہے لا الہ الا اللہ جو نظام حلین جے لائے اقتدار جے کرسیت ہے جناب بھٹے کے بہارے ویو قرآن جو قانون حلین چلائے اقتدار جی کرسیت ہے جناب نواز شریف کے بہارے ویو قرآن جے شریعت جے اسلام جے نظام چلائے کرسیت ہے اسلامی آئین کے حلین چلائے عمران خان کے آصف علی سرداری کے جمالی صحاب کے کرسیت یوسف رضا گیلانی کے کرسیت جناب شہباز شریف کے بہارے ویو تہاں کو پچھڑ تو چاہیا پکن کافرن وارو دل تے ہتھ رکھی کرے بدھائیو تا پارلیمنٹ میں قرآن جے قانون جے لائے شریعت جے نظام جے لائے مدینے جے ریاست جے لائے اللہ جے دھرتیتے اللہ جے نظام جے لائے امریکہ ماں پڑھندرن لندن ماں پڑھندرن آکسفورڈ ماں پڑھندرن لینن مارکس جوئنٹ لائی ماؤزتن کے پڑھندرن جن کے کلموں پڑھندتو اچے جن کے آیت الکرسی پڑھندتی اچے جن کے کل واللہ احد پڑھندتو اچے جن کے پیو جو جنازو پڑھائندتو اچے ماؤ جو جنازو پڑھندتو اچے انہیں سردارن خانن نواب
پنسائی سیمبل ان کے بھرے ہو بیو مولو ان کے گار بنائے ہو بیو مولو ان کے دہشت گرد بنائے ہو بیو مولو ان کے انتہا پسند بنائے کرے مسجد تائیں ممبر تائیں محراب تائیں اذانیں تکبیر نکاحیں جنازے تائیں محدود کے بیو جنہیں لا الہ الا اللہ جن نظام جلال پارلیمنٹ امریکہ جے تعلیم یافتہ برطانیہ جے تعلیم یافتہ جے حوالے کئی ویندی اقتدار ججن جرنلن سردارن سیکولر لبرل سوچ رکھن وارن جے حوالے کئی ویندو تب ملک جو بیڑو نبرن دو تبیو چھاتی جو اللہ تجھے قرآن میں سود جو کاروبار ما رب سا اعلان جنگ سود جو کاروبار ما رب سا اب زبان اللہ گالہن جلا دینی ہے جکنے نگالہن ہو جاتا اللہ زبان دے ہی نہا اللہ زبان دینی ہے جو مطلب ہی ہوا تھا گالہن جلا دینی تھی گالہن دو تو ما گالہن دو نگالہن دو تو دعا گھرمم تاہاں کو دیکھ تھکل مایا تاہاں کے پنجن کلاکن جو تھکا ماں کے نمن سالن جو تھکا اب اللہ جو فرمائے تسود جو کاروبار ما اللہ سا اعلان جنگا سود جو کاروبار چاہے سود جو کاروبار چاہے سود جو کاروبار چاہے وہ 75 سالن میں حکمرانن امریکہ سا سود جا کاروبار کیا آئی ایم ایف سا سود جا کاروبار کیا چائنہ سا سود جا کاروبار کیا وہ جنہیں 75 سال حکمران اللہ سا اعلان جنگ کندا تب وہ ملک جی معیشت جو ایو بیڑو نبودن دو تب یہ چاہتی دو جو اج غریب مسکین ہاری ہے مزدور بٹالو ٹماٹا بسر نہ تو اٹھی سکے میں اکڑی گال کئی لیکن چاچو کراڑو ہوتی بھی چھو ماں کے جی سمرو صاحب اپو عذاب بھی انہن تے کرے نہ ساتھ چھو تو کرے انہیں جاتا کتا بھی گوشتہ کھائے انہیں جاتا ڈرائیور ہیں گن میں اور واٹھا بھی جکا ہوئے یہ ہی انگریوں کیا میں مری آسان بھی آسے سودا جا کاروبار انہیں کیا سودا انہیں کیا اقتدارت ہوئے عذاب وری آسان تھے ماں جو ہاں چاچا گال سیئے توں جی پر انہیں کے ووٹ فرشتن دنوں تاں تھوڑے دنوں ہو انہیں کے ووٹ ملائکن دنوں سندواران تھوڑے دنوں ہو انہیں کے ووٹ جنن دنو ہو عوام تھوڑے دنو ہو تہاں ووٹ تھوڑے دنو ہن تہاں ووٹ نہ دنو ہن تہاں نہ دیو نہا نہ پارلیمنٹ میں بجن آ نہ اقتدار میں ویہن آ نہ امریکہ سنگا لائن آ چونکہ انہیں کے یا قوت تہاں بخشی تہاں جے ووٹ جے پرچی بخشی تہاں جے سپورٹ بخشی آ ابتدا انہیں کے قوت دینوارا تہاں آئیو تہاں نہ دیو ہا چاہیے امریکہ سنگا لائن آ مولوین کے مسترد تہاں کہو آ تہاں نہ کہو آ ہے مولوی جیے سیلاب میں جھولی جھلے پنی تہاں جی خدمت کہوں اقتدار میں بھی تہاں جی پنی خدمت کرنا پر تہاں کے ملہ نہ بڑیا تہاں کے یہ بڑیا تو انہیں کے اقتدار تہاں بخشوا ابتدا تہاں کہیا انہیں کرے عذاب بھی پیرو تہاں تہاں بھی کیوں گالا زدی پر یار بھی آزدی یار بھی آزدی بٹن جلسن میں بدھائیو تم سیلاب میں لار کانے میں امداد پہ تقسیم کی سی ہکڑے دیئے میں ہکڑے مجھے مدرسے میں ہکڑے دیئے میں 6 کروڑ روپیہ تقسیم کیا سی 6 کروڑ ہکڑے دیئے میں الحمدللہ رگو ماں پہنجے لار کانے جے ادارے ماں مجھے بھائرن 60 کروڑ روپیہ تقسیم کیا ہیں ہکڑو روپیو چاہ ہکڑو پیسو بھی حکومت جو کونے جھولیوں پھیلائے چندو کرے کٹھو کرے سجی سندھ میں تقسیم کہے ہوا اکیلے مجھے ادارے 60 کروڑ تقسیم کہے ہوا تا ہکے کے لفافے میں 45,000 ہا مائن جو پروگرام مجھے ہکڑی عورت کے رنوز لفاف انہا عورت چوہا اللہ ودھائیں دو سلاح کے چوہ جین دو سلاح دین دو سلاح دین دو دعاوں مطا دعاوں ہو جا ومائی نالو لپے ہی کھڑے اساں جے سوشل میڈیا جا چوکرا ہکڑے ونی مائی کے جو تھا ماں کہیں جلا ہے دعاوں تو کرے انہا جے خیال میں تو باہو جلا دعا کھن دی باہو جو نالو کھن دی ماں بھرے بٹھا جو تا انہا جو ماں کہیں جلا تا انہا قراری ہے جور قراری 70-80 سال جی بلکل قراری کھل دی چاہیں ابا بے نظیر کے بیٹی مجھے مدر سے پیسہ مارنا تا مازہ تنسا دعا بے نظیر کے کابڑیا موتے بیٹھائیو بدھے و ماں کو نتی بدھے و زال کو نتی بدھے و بہن کو نتی پچھو ونی مائن کو تا بے نظیر جا کرزہ کدھے لائیں گیوں
پچھو ونی مائن کا تو بھٹے جا قرض کرے لائی دیو گاریو مکھے تنقید مو تے ہلے ما مائن وٹ کو نتی یا ور ایاں تے مائی ام باہ کڈی نتا سگو مو تے سولو آیا ما مو تے دا کڈو وجے کرے ابا مائی جی باہ مو تے دا کڈو تے روز کڈندا کیو گھٹ میں گھٹ ماں جے کرے تہاں جو ہیاں تو تھدو تھے تو ماں تہاں جے دکھ میں برابر جو شریکاں گھبرایو نا چاچا ماں بالکل تجھے دکھ میں برابر جو شریک ملا تے ودی قصورن میں مائن جا الا لیکن اج ایک طرف ملک جی معیشت تباہ ہے ایک طرف ملک تباہی اچے کنارے تے ہے بے طرف مانو جو اخلاقی معیار تباہ تھی رہا ہے اج مانو اللہ کا اللہ کے رسول کا قرآن کا پرے تھی جا پیا ونن اج حالت یہ ہے جو سندھ میں آئے دی قطر عام عروج تے قبائلی جھیڑا عروج تے بھاڑیل آج عروج تے اج حالت یہ ہے جو چار دی پہریا کراچی میں ہکڑے ہمرا پنجن سالن جے معصوم بارسا زنا کیا اج حالت یہ ہے جو سندھ جے یونیورسٹی میں پڑھندڑ بار کالج میں پڑھندڑ بار چھوکرا تے چھوکرا چھوکریوں بھی ہیرو نے جو آئیس جو کوکین جو پوڈر جو نشو تھی کن اج انہاں ادارن جو تعلیم یافتہ سندھ جو زمینوں سندھ جا بیٹ سندھ جا جزیرہ سندھ جا وسیلہ تا کھپائن اج حالت یہ ہے یہ اعلی تعلیم یافتہ جن کے اساں ڈی سی ہیں ایس پی ہیں مختار کار ہیں کمشنر تا سمجھاؤں اوے وڈیرن بھوچارن خانن نوابن جا بدھا بانا غلام ہیں اے انہن جے چمن تے کرونا جا پیسہ ہڑپ سیلاب جا پیسہ ہڑپ روڈن جا پیسہ ہڑپ رستن جا پیسہ ہڑپ اے غریب عوام جے حقوق تے دھاڑا اسپتال میں علاج کو نہیں اسکول میں تعلیم کو نہیں اج چند ٹکن جے کرے موجن امڑن موجن بھینڈن موجن نیانن کے بے نظیر انکم سپورٹ جے نالے تھے آفیس انجے درن تے ٹھیکا چل رہی دا تھا ورتن ماں پوچھن تو چاہیا آنے مردم شماری شروع کہتا ہوں مردم شماری میں بھی علاہ چھاکا دا سندھ جو بیڑو علاہ کاتھے پوجہ ہی دا مونجے گھر بیا کراچی مردم شماری وارا مجھے کراچی گھر پوچھو بابا گھر میں گھنا مانو چوزیں ہترا مانو بس پوچھی ہلے جا نمبر ہڑی تو ماں جنے گھر بھی اس سے پوچھو مامرا کہاں تھا بابا اے جو آیا چھا پوچھو چیزیں رکو پوچھو تو گھنا مانو ہے مجھو بس بے کچھ نہ پوچھو چھو نہ کچھ نہ پوچھو مجھو یہ نہ پوچھو تو ملازم گھنا ہے نا گن میں نہ گھنا ہے نا چوکی دار گھنا ہے نا اصل گھر جا رہواسی گھنا ہے نا گھنا مہمان ہے نا گھنا پہنجا ہے نا گھنا پراوا ہے نا یہ بھی نہ پوچھو تو کیر سندھی آ کیر مہاجر آ کیر پشتو آ کیر امریکہ جو آ کیر برطانیہ جو آ کیر سندھ جو آ کیر پنجاب جو آ کیر کے چیزیں کچھ نہ پوچھو ہاں جے کہ ایڑی مردم شماری تھی تو وہ سندھ جو بیڑو بڑھندو یہ تو مجھے گھر سے یہ حشر کیوں تھا باقی سندھ سے علاوہ چھا حشر کرنا ایڑیوں مدن شماریوں پہنجن مقصدن جلا ہیں تاکہ وڈیرے جی سیٹ مضبوط رہے بھوتار خان نواب جی سیٹ مضبوط رہے چورن لوٹن لٹیرن جو اقتدار مضبوط رہے لیکن الحمدللہ محلہ جو جیترو شکر ادا کیا وہ گھٹا عام انتخابات کا وٹی کرے بلدیاتی انتخابات تائیں انن دھرتی جو دشمنن دین جو دشمنن غریبن مسکینن ہارن مزدورن جو دشمنن سا مقابلو جمعیت علماء کہوا انشاءاللہ جمعیت علماء اسلام انن کے گوڑن گوڑن نعرہ تکبیر نعرہ لیکن جے کرے مردم شماری
گھر گھر تھی سگے تھی بماستر با پولیس وارا گدھن پولیو جا قطرہ بماستر با پولیس وارا گدھن گھر گھر ونی پولیو جا قطرہ پیارے سجن تھا گھر گھر ونی مردم شماری کرے سجے تھی تا گھر گھر ونی امڑن بہنوں نے نیانن کے انہیں جا پیسہ چھونتا رہی سجن چھونتا رہی سجن مردم شماری جلا مانو آہن بولیو جا قطرہ پیارن جلا مانو آہن امڑن بہنوں نے نیانن جی عزت رکھن جلا تہاوٹ مانو کونن اے منصوبہ بندیا تا سندھو کے بے حیاء بڑھائے جے سندھو کے بے غیرت بڑھائے جے سندھ جی امڑن بہنوں نے نیانن جی پردے کے چاک کرے انہن کے آفیسن اے دروازن جا دھکا جھل رائے جے ہلو موسیٰ گڑھ ہانے بے تھر تھا ہلو ہلو موسیٰ گڑھ عمر کوٹ تھا ہلو ہلو موسیٰ گڑھ میر پرخاص تھا ہلو کوہلن جو مائیوں مینگ وارن جو مائیوں مار وارن جو مائیوں مسلمان نائن مچے تے ترو آہی آہے تا ہلو ماتا کے جے کرے نڈے کاریا لباس ننجو مرد جے کرے اچانک روڑتے ہوئے ہلنیوں مرد ہندو تو موہ تے کپڑو دے چھڑی ہیں موہ تے کپڑے دے چھڑی ہیں رگو اسلام جو ایو درس نہیں رہے ہو سندھ جی ثقافت بھی رہی ہے غیر مسلمن جو مائیوں بھی مرد کے رسی کرے موہ تے چادر تھی رکھن اے اجھے چند ٹکن جے بنیادن تے اساں جے آمڑن بھینن نیانن کے در در جو ٹھوکرو تا جھل رائن بدو پکن گانگرن وارا ضرور اچھی نگال جیا ہے تو ملک جے اندر انقلاب چاہیو تھا ملک جے اندر لا الہ الا اللہ جو نظام چاہیو تھا ملک جے اندر قرآن جو قانون چاہیو تھا شریعت جو نظام چاہیو تھا سبا جھڑی سندھ کے ایک دفعہ بیہر بابل اسلام بڑھائن چاہیو تھا عزت سان بچن جو پیٹ پالن چاہیو تھا اسپتالن میں علاج چاہیو تھا اسکولن میں تعلیم چاہیو تھا تب وہ 75 سالن کا جہاں قیادت ملک جو بیڑو بیڑو انہ قیادت کے تبدیل کرے تہاں کے حق جے عالمن تے اعتماد کرنو پوندو جمعیت علماء اسلام تے اعتماد کرنو پوندو ٹرین چینج جڑن انشاءاللہ چاہیے ٹرین چینج جڑن انشاءاللہ چاہیے ماں کے چاہیے ابا نعرہ تکبیر آنی داسی آنی داسی آنی داسی آنی داسی نعرہ تکبیر ماں کے چاہیے ماں کے تو کوئی فکر کو نہیں نما گورنر چڑھنے دلا بیٹھو نہ وزیر اعلی چڑھنے دلا گورنر ہے وزیر اعلی ماں کے بار بار چوہ تا ننڈر میں بھی نو سوچو اندی اللہ ماں کے ہوا عزت دینیا ماں اللہ جو قسم تا ہاں جلا بیٹھو ہاں دین جلا ہے دھرتی جلا ہے دھرتی جے ماروڑن جلا بیٹھو ہاں تا رڑیوں کرے کرے مری ویو ہاں تا بدھڑن جلا تیار نہ ایو کچھ ماں وارا مولوی بھی سدھا چلا ہانے وڈیرن اچھی مولوین جا پاسا وردن بابو کاتھی ہاں پیرہ کاتھی تھی ہتھ تھا چمن مولوین جا پیرہ تھا چمن مولوی بھی خوش تھا وڈیرو مجھے مرید تھی مرید نہ تھی تہاں جے جماعت جی رفتار انہیں جا پگھر کڑی چھڑیا ہے انہیں جے چمن کے نونج جو انہیں جے ہتھن تہاں جا ہتھ پیرہ چھا چمن آئے انشاءاللہ آنے تہاں جا پیرہ دھوئی کرے بھی پیان دا جماعت جماعت سندھ میں ہی تھی بھئیہ شیئے تھی بھئیہ لیکن ہمت کرنی آئے رگو جل سندے کم نہ ہلندو رگو جلو سندے کم نہ ہلندو رگو دھرنے نئے مظاہرن تے کم نہ ہلندو جے کو انقلاب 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 کہیو تھا نا ایو انقلاب مارت نہ تو گھرا ما گھر نہ تو گھرا ما تاں کا منی نہ تو گھرا ما تاں کا جان ہے مال نہ تو گھرا بچہ نہ تو گھرا ایک ووٹ تو گھرا تا سندھ ایک ووٹ دے ایک ووٹ جے ذریعے انشاءاللہ ان سندھ کے باغن جے باطن میں آزاد کرائے ایک دفعہ بھی ہر باب الاسلام نعرہ تکبیر وقت آئے انقلاب جو کتاب جو وقت آئے انقلاب جو وقت آئے حساب جو وقت آئے حساب جو نعرہ تکبیر
تواري بھین تواري نياني تواري گھرواري تواري ووٹ نتی دے تپو کاوڑ موت نکندو کر حساب انہ کو وٹ مونجی گچی نہ پکڑ تا انہن کے نہ موکلیو اسمبلی میں اسا نہ گلائیندا سی اسا کے کائی ضرورت کو نے مقابلہ دسا دا کیو یوسن میں مقابلہ اسا کے اسے بلدیات میں جنرل میں اسا کے اسے کاوڑا بھی اسا تے بیٹھا ہے سندھ جی خدمت اسا کئی سے کرونا میں کاوڑے اسا تے بیٹھا ہے سیلاب میں خدمت اسا کئی سے کاوڑے اسا تے بیٹھا ہے سندھ کھپائندے پادر کھائندے جنارا ماں ہیا کاوڑیا مو تے بیٹھا ہے سندھ جے جزیرن جو کیس ما وڑھو بیٹن جو کیس ما وڑھو بحریہ جے خلاف آواز ما اٹھاریو ذوالفقار آباد منصوبے جے خلاف آواز ما اٹھاریو کاوڑیا مو تے بیٹھا ہے نمرتا جو کیس ما وڑھو نوشین جو کیس ما وڑھو لال شہباز کلندر جے درگاہ تے لگل باہ ما وسائی گھوٹ کیے لار کانے جے مندر جی باہ ما وسائی شکار پرے جے کا بابا جے امام بارگاہن میں لگل باہ ما وسائی سکر حیدرآباد ہیں کراچی جے مسجدن کے لگل باہ ما وسائی ہنن سردارن بھوتارن خانن نوابن سا اکھیو اکھن میں ملائیو ماہن نانگ جے برڑن میں ہتھ ما وداہن سندھ جے ہن غریب عوام جی مال کی ماتھو کیا کاوڑیا موتے بیٹھایو کاوڑ پنجے پان تے کیو ووٹ تہاں نہ نناہن ماں تے پنجو فرض پورو کیو ہو موتے چاجی کاوڑ تھو سب کا وڈو جج سب کا وڈو جسٹس سب کا وڈو وکیل سب کا وڈو قاضی تہاں جے سینے میں بیٹھو پنجے پان کھا پچھو تے قصور وار کیرا مان دین سا نہ دھرتی سا غداری کیا خالد محمود سمرے جو خون ہتن میں کھڑی چیو ہم تو مجھے شہید اپو ان جسم میں تو جو رکھتا ہے جیس تائیں جیرو ہو تیرے دھرتی کی چوکی داری کندو رہندو میں شہید تہنچے عزمت دکھے شہید تہنچے عزت دکھے شہید تہنچے شہاد دکھے اے دیس از حضرت اللہ مارا شیخ محمود سمرے باقی سوشل میڈیا تے تنقید ہوئے تھا کن جن جے ونی ٹکڑن تے قرآن رکھو جے مجھے خلاف یا جماعت کے خلاف سٹیٹس رکھو ونجو اس گھر ہکڑے کے تے پکڑیو چنڈرے کے اے ٹکڑن رکھو ٹکڑن تے رکھو اس قرآن تو ووٹ نو ہی ملی ہے ووٹ نہیں ہی وڈیرے کے نہ ہوندو سٹیٹس مجھے خلاف چھو تے وڈیرن دے لفافن تے تا پل جن چھو تے وڈیرن کے احساس سے وا بھوتارن خانن نوابن کے احساس سے وا سندھ لٹی درن پھری درن کے احساس سے وا تہے ملا رک جنی نہ تھا صبح جو ہک جلسو منجن جو دیو رات جو ٹھیو عوام جو سمجھو نہ رک جن وارو طوفان انہن کے خطرہ محسوس تھے ہو کتے مولوی اساں کا اقتدار نہ کھسن انہ جے کرے یہ کرائے جے چمچن سا کرائے جے پاٹھن کا مجھے جماعت تے تنقید کرائے مجھے رستہ روکن تا چاہن لیکن انہن کے چلن جو چاہیو پنجن برڈن میں بھی ہو پیچے سبان کے تقام دیو ہے تو جلسو ہن ہے تو اجتماعات ہن ان ساتھ نہ تہاں جو نندو انیا کرے حرام تھی دیو جنے سندھ جے وزیری آلہ ہاؤس تے جمعیت جو جیالو میں ہی کرے تہاں جا پپ پھاڑے کرے ان سندھ جے قریبن جو حساب تہاں کا برابر کر دو انشاءاللہ انہیں کرے گھبرائن ہونا ہے تندیے بہدے مخالف سے نہ گھبرا ہے عقاب یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے تندیے بہدے مخالف سے نہ گھبرا ہے عقاب یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے انہیں جے پیٹ میں ورود ماں سمجھی سکھا سو لپ گورن جی کھائی رات جو سمندا تبھی ببرنا چاتھو ملا اچی ویا انیا تبھی ہو ملا پکے گا انگریز دے گراؤنڈ میں آیا ہے انیا تبھی ہو ملا جلسن جلوسن میں آیا ہن انیا تبھی ہو ملن وارڈن میں تہاں جے واٹھن چن چن سا مقابلہ شروع کیا ہن انیا کاچے آیا تہاں کے دورہ تڑے پوندا آئی سی او میں تہاں داخل تڑے تھی دو جرے سندھ جے وزیر اعلی جے کرسی تے جمعیت علماء اسلام جو جیالو دیاں دو اے پیشن گوئی تو کیا چاچا پیشن گوئی تو کیا مونجا لفظ لکھو بھریو یاد کیو وہ ڈی پرے نہ ہے سندھ جے وزیر اعلی جے کرسی تے جمعیت علماء اسلام جو جیالو ضرور بھی ہندو نعرہ تکبیر پرچم نبوی زندہ باد پرچم نبوی پرچم نبوی اسلام
اسلام قائد طبیعت حضرت مولانا بدر الرحمان نعرہ تکبیر ایجو جہن عظیم اجتماع میں مارگو بریلوی کے نام مارگو دیوبند کے نام مارگو اہل حدیث کے نام مارگو شیعہ کے نام سندھ میں رہندڑ ہندن کے میگواڑن کے عیسائی کے سکھن کے دعوت دیو اچو ان قافلے میں شامل تھو انشاءاللہ سندھ جے ہک ہک فرد کے انہن جو حق جمعیت علماء اسلام انہن جے دروازوں تائی پہنچائی انشاءاللہ بلا تفریق خدمت جمعیت جماعت اللہ جے دھرتی تے اللہ جو نظام بدائے بہت رانی دو تو گلا واسکٹ وارا اللہ جے دھرتی تے اللہ جو نظام بہت رانی دا سردار آنی دا نواب آنی دا کو الیکشن میں کہاں کے چاہتو تھی ونجے یا نہ اتے یاد چھونتی اچھے بچے اتے چھونتی اچھے بچے اتے کالے تھا بجو اللہ جے دھرتی تے اللہ جو نظام کے رانی دا لائیو جواب رہو اللہ جے دھرتی تے اللہ جو نظام کے رانی دا ہر ظالم ایسا بغاوت کہیں کہ یا کہیں کہ یا کہیں کہ یا دین جو کیس کہیں بڑیو ہاں مسجدن جو کیس کہیں بڑیو ہاں مدرسن جو کیس کہیں بڑیو ہاں داڑھیے پٹکے جو کیس کہیں بڑیو ہاں نمرتائی نوشین جو کیس کہیں بڑیو ہاں جسیرن بیٹن وسیلن جو کیس کہیں بڑیو ہاں اے ماسٹر ٹریٹری ہے نمبرن والا جاٹھا ہندہ داورتن انہیں جو کیس کہیں بڑیو ہاں ڈاکٹرن جو کیس کہیں بڑیو ہاں اسکولن اسپتالن جو کیس کہیں بڑیو ہاں جمعیت علماء اسلام بڑیو ہاں اللہ جے دھرتی تے اللہ جو نظام ہر ظالم سا بغاوت بہتارن خانن نوابن سردارن سا اکھیو اکھن میں کہیں ملائی ہوئے ہانے تا حالت یہ ہے میں جو پھوکتے اڑنا وارو کارکن اوہی ایسا واسی پڑو ہو جے تب یہ وڈے کان وڈے وڈے کان وڈے بہتارن سا اکھیو اکھن میں ملائی ہوئے بیٹو آخر بجالا جو وڈے روحتو بجھیس مجالہ ڈاڈا جو وڈے رو ہتھ وجھیس مجھے غریب کا غریب کارکنے کے بھی خبر چستہ ہتھ وجھنو ماں سا دھرتی ترام ہوتی جمعیہ جا کارکنے ہانے وار سی وارا ہن ہانے کہیں بھوچار میں طاقت نہ ہیں جو تہاں جو وار بے بنگو کرے سگے تہاں کے ککڑ چوری ہیں بکری چوری ہیں میں فائروں کرائے سگے ہانے انہوں جو ساہ تو وجھیں تہاں کو اے یا ظالم سا بغاوت ہر مظلوم جی حمایت کیر بیٹھو بھنڈن سا کیر بیٹھو نمرتا سا کیر بیٹھو نوشین سا کیر بیٹھو سندھ جو کیس کہہ بڑیو اے بلا تفریق پوری انسانیت جی خدمت ہانے سیلاب میں ابا قسم تب اللہ جو محلف نے نو تمام سچ بدائے جو کور نگل آئے جو چھاکے کھان مجھے جماعت وارن سیلاب میں پچھو تبا تو جمعیت جو کارکن آہیں یا کونے بدھائیو کہ کیا پچھوں تو تُو دیوبندی آہیں یا کونے بریلوی آہیں یا کونے شیعو آہیں یا کونے ہاں کہ کیا پچھوں تو ووٹ دنو ہی یا نہ دنو ہی بلا تفریق سجی سندھ جی خدمت جمعیت علماء اسلام کے بلا تفریق جی ٹیم پورو چیو اچھا ٹھیک کتا ہے ہو ماں حالان تھو اللہ جے دھرتیتے اللہ جو نظام جمعیت علماء اسلام جو منصورہ ہر ظالم جابر لوٹے عامر دین دھرتیتے دشمن سا مقابلو جمعیت علماء جو منصورہ ہر مظلوم جی حمایت جمعیت علماء جو منصورہ اے بلا تفریق پوری انسانیت کی خدمت جمعیت علماء جو منصورہ اچھو مجھا باہ بے لیچھو اچھو جمعیت علماء اسلام جو باہ بیلی تھو تو سندھ لٹین دڑن سندھ پھرین دڑن غریبن جی حقن کے کھائن دڑن جا بپا پاڑے انہیں کا سندھ جو حساب برابر کیا تیار آئے ہو انشاءاللہ جمعیت علماء جو ساتھ نہیں دو عالمن جو ساتھ نہیں دو بلکل یہی جی آنے بلدیات الیکشن میں دنو ہے سجے زلے نو شہر میں ہکڑی اسی کو نے سجے زلے میں گاریوں مکھے ووٹ سجے زلے میں بھوتارن کے گاریوں مکھے یہ ہی نا جی ہیں ہکڑی اسی کڑی کھٹی چپ کرے بھی
یونین کاؤنسل نہ ہے بابا صبر کر مجھے میرے تو کا نوٹیفیکیشن ملے پوں بدھا جائیں حالی کیسا تھا حالت کھٹی آئے ہو مبارک ہو جائے ابا یہی نے جی بلدیات الیکشن میں نبھائے وئی نے بھائی دوں نا جی جنرل الیکشن میں نبھائے وئی نے بھائی دوں نا الیکشن میں نبھائی دوں جنجا نبھائن جو موڈ آہے اوے ہتھ کھنو کوڑو وائدو کوئی نہ کرے الیکشن میں نبھائی دوں او جنجی گھر میں ہلندیا اوے بھی ہتھ کھنو تمہارے سامو جو امڑیوں بھینریوں نیانیوں بھی ووٹ دیندیوں انشاءاللہ تب وہ اطمینان رکھو پکے گانگرے وارو اطمینان رکھو ہے کندھ کپائے سگاں تو دین ہے دھرتی جو دشمن جو سامو جھکائے نہ تو سگا اطمینان رکھو تہاں جے ارمانن جو سودو نہ تو کرے سگا انشاءاللہ ان سندھ کے ایک دفعہ بیہر باب الاسلام بڑھائیں دا سے سائیم صدائیم کریم اتے سندھ سکار دوست مٹھا دلدار عالم سب آباد کریں تاں دوستن جی وری مہربانی زندگی باقی ملاقات باقی وما علینا الا البلاء اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم انت السلام ومنك السلام واليك يرجع السلام حينا ربنا بالسلام وادخلنا دار السلام تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والاكرام اللهم انا نسالك العفو والعافيه والمعافاه الدائمه في الدين والدنيا والاخره سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا الله اج جن جلسے میں جن شرکت کی انہن جی شرکت کی پنج بارگاہ میں منظور ہے مقبول فرما جن خرچ کی انہن جی خرچ کی پنج بارگاہ میں منظور ہے مقبول فرما جن محنت کی انہن جی محنت کی پنج بارگاہ میں منظور ہے مقبول فرما قرض دارن جی قرض کے دور فرما پریشان حال بندن جی حال جی متا رحم فرما بیمارن کی صحت کاملہ عاجلہ مستمرہ دائمہ عطا فرما مرحومین جے درجات کے بلند فرما ان دعا میں جے تو جبانا شریک ہیں یا لاؤڈ سپیکر جے آواز سے جے تو جبانی شریک ہیں یا اللہ سبنی جے سینن جے رازن کے تو جانے تو تو علیم بذات الصدور یا اللہ سبنی جے جائز حاجت نے مراد ان کے پورو فرما یا اللہ سبنی کے بار بار حج بیت اللہ جی سعادت نصیب فرما عمر جی سعادت نصیب فرما کعبۃ اللہ جا طواف نصیب فرما روزے رسول اطہر صلی اللہ علیہ وسلم جا دیدار نصیب فرما اساں سبنی کے ظالم من جے ظلم کا بچا جابرن جے جبر کا بچا حاسدن جے حسد کا بچا ناظرین جے نظر بد کا بچا یا اللہ وطنی عزیز پاکستان کے اندرونی بیرونی خطرات کا محفوظ بڑا سبا جھڑی سندھ کے باغن کے باطن ما آزاد کرے ان سندھ کے ایک دفعہ بھی ہر باب الاسلام بڑا یا اللہ حق جے عالمن جے حفاظت فرما طالبن جے حفاظت فرما مسجدن جے حفاظت فرما مدرسن جے حفاظت فرما خانقاہوں مراکز دینی جے حفاظت فرما جمعیت علماء اسلام جے حفاظت فرما قائد جمعیت امام الانقلاب حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب بیمار ہیں کافی عرصے کا علیل ہیں یا اللہ پانچ بانے کی صحت کاملہ عاجلہ مستمرہ دائمہ عطا فرما یا اللہ یا اللہ یا اللہ اساں جہن خالی ہتھن کے پنجے بارگاہ میں منظور مقبول فرما سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یائی موکلانی زندگی باقی ملاقات باقی السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ